وزیر خارجہ سے قطری سفیر اور منیر اکرم کی ملاقات ہوئی. قطری سفیر سقر بن مبارک نے شاہ محمود قریشی کو افغان امن معاہدے کی تقریب میں شرکت کی دعوت دے دی. تو دوسری جانب مستقل مندوب منیر اکرم سے ملاقات میں وزیر خارجہ نے کہا کہ سیکرٹری جنرل کا دورہ پاکستان دنیا کا پاکستان پر بڑھتے اعتماد کا مظہر ہے. قطری سفیر سقر بن مبارکی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے دفتر خارجہ میں ملاقات ہوئی. ملاقات کے دوران قطری سفیر نے وزیر خارجہ کو دوحا میں امریکہ اور طالبان کے مابین امن معاہدے پر دستخط کی تقریب میں شرکت کی خصوصی دعوت دی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا امن معاہدے سے متعلق اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہنا تھا کہ دنیا کا پاکستان کے افغان تنازع کے پرامن حل کے موقف کی تائید خوش آئند ہے. انہوں نے مزید کہا کہ افغان مفاہمتی عمل کو آگے بڑھانے میں پاکستان اور قطر کا کلیدی کردار ہے. پاکستان پر امید ہے کہ امن معاہدے پر دستخط انٹرا افغان مذاکرات کی طرف لے جائیں گے. دوسری جانب اقوام متحدہ میں تعینات پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے اہم ملاقات کی.